الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. ختم قرآن کریم کے لیے تشریف لا رہے ہیں خلیفہ اعظم دربار عالیہ مہری شریف محترم حضرت حافظ غلام محمد صاحب پشاوری تشریف لا کر ختم قرآن کریم پڑھ رہے ہیں. من الشیطان الرجیم. سبحان اللہ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته
امته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل على سيدنا دیگر کلمات طیبات شریف پڑھے پڑھائے ہومن ملک قرار دیو عیسال سواب دیواستے محترم حضرت صوفی دوست محمد صاحب حلقہ احباب لاہور دی طرفوں 60 ختمے خواجگان شریف 35,000 مرتبہ درود شریف 104 ختمے قرآن کریم پیش فرما رہے ہیں شیخ محمد فیاض صاحب چنگ صدر تو پڑھتے جاؤ کثیر تعداد اندر درود شریف اور وظیفہ پاک اور ایک عمرہ شریف تا ثواب بھی پیش کر رہے ہیں اسلم صاحب لکھ دیجو جلدی کرو محمد اسلم خان صاحب بلوال والے درود پاک ایک لکھ مرتبہ 4 قرآن کریم پیش فرما رہے ہیں صوفی محمد رشید صاحب طالب ٹاؤنشپ والے 11 قرآن کریم اور دیگر کلمات طیبات پیش فرما رہے ہیں صوفی عبدالرزاق نقشبندی معصومی 7 ختم قرآن کریم بے شمار مرتبہ دیگر کلمات طیبات پیش فرما رہے ہیں قرآن کریم 3 عدد اور دیگر کلمات طیبات پیش ہو رہے ہیں حضرت صوفی محمد صدیق صاحب فیض آباد والے ماہ حلقہ احباب 12,103 ختم قرآن پاک 12,103 ختم قرآن پاک 63 مرتبہ سلسلہ عالیہ ختم خواجگان شریف صوفی عبدالکریم شاکر صاحب دلوں مکی ہو گیا صوفی عبدالکریم شاکر صاحب صوفی کریم بخی صاحب حافظ آباد والے 26 قرآن کریم 100,000 مرتبہ کلمہ پاک شریف کا ثواب 20,000 مرتبہ درود پاک شریف ٹھیک ہے 4 قرآن کریم 70,000 مرتبہ درود شریف ماشاءاللہ رانا عبدالکریم صاحب 30,000 مرتبہ درود شریف 30,000 مرتبہ یحییٰ قیوم دیگر کلمات طیبہ شریف جی 355 قرآن کریم اور 4 قرآن کریم مزید صوفی محمد اسلم صاحب حلقہ پاک پتن حویلی لکھا کریم الدین ملتان والے 2 ختم قرآن کریم صوفی عابد حسین صاحب لاہور والے 10 ختم قرآن کریم و دیگر کلمات طیبہ جلدی بولے کرو حضرت حافظ غلام محمد صاحب پشاور والے اپنی طرف 75 ختم قرآن کریم پیش فرما رہے ہیں حضرت صاحبزادہ محمد زبیر صاحب اوسلو ناروے آپ اپنی طرف 50 ختم قرآن کریم پیش فرما رہے ہیں عارف والا تو 40 ختم عارف والا تو 40 ختم قرآن کریم صحیح صاحب کرنا جی جی محترم محمد عارف صاحب 5 مہینے روزیاں دا ثواب اس وقت پیش فرما رہے ہیں پانچ ختم قرآن پاک ماشاءاللہ صوفی امین صاحب حضرت صوفی عبدالستار صاحب لال پل لاہور تو 35 ختم قرآن کریم اور بے شمار مرتبہ کلمات طیبات 10 قرآن کریم 60 مرتبہ ختم خواجگان